बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ब्रेक से पहले सवाल के जवाब दे रहा था और साथी बतला रहे हैं कि कुछ कॉल्स काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हैं, तो ऐसे करते हैं एक आध कॉल उनकी ले लेते हैं ताकि वो भी फ्री हो जाएं, फिर बाकी सवाल जो मुकम्मल है उसको भी कर लेते हैं। तो ऐसे करते हैं सवाल ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम मौलाना साहब, मैं कल भी फ़ोन किया था। जी तो मेरी ये प्रॉब्लम है कि आपने बोला था कि इशा के बाद ना मस्जिद में, तो मैं फ़ोन कर करके इस पे तो नंबर हो रहा है मस्जिद का, तो मेरे पास नंबर ही नहीं ना था। अच्छा, मेरा एक ही बेटा है, तो वो ना अब उसकी 4-5 साल हो गए ना, शादी हुई है, एक बच्ची भी है 3.25 साल की। उसको तो पासपोर्ट मिल गया, जो बीवी है उसका अप्लाई किया है, दुआ करो उसको भी वीज़ा मिल जाए। वो ना थोड़ा सा ना, जैसे लोग होशियार होते हैं ऐसा नहीं, उसको जो उसके आगे 8 झूठ बोलो 10 झूठ बोलो 1 बोलो वो मान लेता है। उसको लड़कियां ब्लैकमेल करती हैं उधर, वो उसे किसी की होश नहीं, बस उन्हें फोन करता रहता है, वो लड़कियां फोन करती रहती हैं। ये फिर वो जो काम करती हैं लड़कियां, पता है, तो ये बहुत खराब काम है। तो इसलिए मुझे वो बताओ, मैं तो पढ़ पढ़ के थक गई हूँ, एवरी टाइम पढ़ती रहती हूँ, नमाज भी पढ़ती हूँ, मेरा बेटा भी पढ़ता है। अच्छा, को एक लड़की नहीं, मेरे साथ शादी करो, मुझे इंग्लैंड लेके जाओ, दूसरी कुछ तीसरी कुछ, मैं बता नहीं सकती, मैं इतनी परेशान हूँ, मैं डिप्रेशन की मरीज हो गई और मेरे सारे घर वाले। तो ये कैसे इसे ये काम छुड़ाना है, बस ये मुझे को बताओ कोई हल। मैं तो बहुत परेशान हूँ। आसान बात यह है कि उसको ये लड़की जब फ़ोन करती हैं तो उसको साथ बात करने ना दो उसको। एनीवे नहीं चल। नहीं, वो हमें मारने लगता है ना, वो अच्छा तुम्हारी बात ही नहीं ना सुनता, ये तो प्रॉब्लम है ना। रात दिन फिरता रहता है और लड़के साथ खाने के लिए उसके साथ चलते हैं, और उधर उधर बैठा है। अब 7 मंथ है, अब मैं सुन रही हूँ सुबह आ रहा है, मेरा उसके साथ राब्ता नहीं, मेरे भाई का राब्ता नहीं, सब हमारे फोन ही नहीं उठाता। मेरी बहन है, उसकी वाइफ है और मेरी भाभी है, उसे इतना तंग किया है, इतना उस लड़के ने तंग किया, किसी की नहीं सुनता, बस इधर जाता है इधर जाता है, रात को 2 बजे आए 3 बजे आए। क्या करें हम, देखो हालात किस तरह के हैं। ठीक है इंशाल्लाह। चलो जी, तो आप मुझे कोई हल बताओ प्लीज, ये ना बस ये काम छोड़ दे, ठीक हो जाए। चलो कोशिश करेंगे इसके ऊपर थोड़ी सी बातचीत करें, अगर वक़्त हुआ तो इसके ऊपर बात करेंगे। नहीं, पढ़ने के लिए बता दो या खुद कोई तो दे, आप मसला तवीज दो या कोई हल करो। मैं देखो 5-6 साल हो गए हैं, देखो मुझे तरस आता है, मेरी पोतरी है। अच्छा, बच्ची के साथ उसे इतना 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 अपनी बच्ची के साथ है कि मैं बता नहीं सकती। मेरी मम्मा मेरे पास विजिटर आई, मेरे भाई ने इधर बुलाई है, रो रो के, ये देखो वो लड़का इधर नहीं आता, ये तंग करता है। मेरे भाई जो बहुत परेशान है, क्या करूं मैं, जो माँ हूँ, एक ही तो बेटा है। ठीक है। रात को 2 बजे आता है 3 बजे आता है। वो जो लड़कियां जैसे इधर आओ हमारी बात सुनो इधर, इतनी मैं तंग पड़ गई हूँ, सारे तंग पड़ गए हम तो। ठीक कोई ऐसा तवीज बताओ, हल बताओ, पढ़ने के लिए बताओ। ठीक है इंशाल्लाह, आप सुनते मैं रहिए। कुरान पाक पढ़ी हूँ, मैं पढ़ लेती हूँ। ठीक है इंशाल्लाह, आप सुनते रहिए, कोशिश करेंगे आखिर में आपको कुछ ना कुछ बताएं इंशाल्लाह। ठीक है। अगली कॉल की तरफ जाते हैं मुख्तसर अंदाज के में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम मौलाना साहब, आप कहाँ चले गए थे? 6 हफ्ते तक मैं इंतज़ार करती रही। अच्छा, मैंने पिछले सेशन में बतलाया कि वो यानी अब्रॉड चला गया था छुट्टी के लिए। छुट्टियां होती हैं तो उसके अंदर इंसान जरा चला जाए, 2-3 दिन पहले आया। तो अब आप जितने भी सामीन हैं, नाजरीन हैं, आपकी वाकई आपका हक़ बनता है, आप मुझे पूछ सकते हैं, पब्लिक फ़िगर हूँ। तो आप दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दीन पर अमल करने की इस्तिकामत नसीब फरमाए, सही बात कहने की तौफीक नसीब फरमाए। और माशाल्लाह। उम्र जितने भी सामीन हैं, नाजरीन हैं, उन्हें बड़े ही मोहब्बत का, बड़े ही प्यार का अंदाज़ इख्तियार किया। वो साथी कह रहे थे कि काफ़ी फ़ोन कॉलें आती रही, तो जो ही आप आएंगे तो फ़ौरन आप, तो जो ही मैं आया 2 दिन के बाद आपके सामने हाज़िर हुआ, थका मांदा वगैरह, लेकिन उन्होंने कहा कि आपको इधर बैठना है क्योंकि सब तो आप लोगों के प्यार मोहब्बत का अंदाज़, और आप दुआ मेरे लिए करते रहें। बहुत इंतज़ार की बात, शुक्र है आज आप नज़र आए। लेकिन उम्र में तो छोटे हैं, लेकिन चरमे में बहुत ज़्यादा हैं आप। बहरहाल बात ये कर रही थी कि मैं, आपने जैसे आज यतीमी के बारे में बताया, मैं भी एक यतीम थी और किसी ने मुझे अडॉप्ट करके पाला था। तो अभी तो मैं शादीशुदा हूँ, लेकिन ये जो मेरे हस्बैंड हैं, ये मुझे बहुत ज़्यादा बहुत अजियत है, काफ़ी अरसे से मुझे पहुँचा रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है ये अकेली है और कोई इसकी बैकिंग नहीं है। तो हर वक्त जो है मेरी चीज़ें जो है, मेरी ज्वेलरी चोरी कर लेते हैं,
اور بیچ دیتے ہیں. پھر کون میں حج پہ ہسبینڈ؟ جا رہی تھی. ہسبینڈ آپ کی چوری کرتے ہیں؟ جی جی جی. اچھا. پورے حج پہ جا رہی تھی, پورا منی والیٹ پورا وہ چوری کر لیا. پھر جو بینک سے پیسے نکال لیتے ہیں میرے سائن کر کے, بہت قسم کی چھوٹی موٹی, اور کیا کیا آپ کو بتاؤں, تاکہ یہ گھر چھوڑ کے چلی جائے وہ, کیونکہ ایک اور عورت کے ساتھ ان کی ریلیشن شپ ہے. ایک عورت نہیں, کئی عورتوں کے یہی ان کا شوق ہے بس. چلو ٹھیک ہے انشاءاللہ تو آپ کی بات سن لی. تو اچھا تو مجھے کچھ پڑھنے کے لیے بتائیں کہ یہ میں کیا کر سکتی ہوں. ابھی میں بھی ابھی اتنی جوان نہیں ہوں, اور میں بھی ایسی اس قسم کی عورت نہیں ہوں کہ ادھر ادھر میں ابھی دھکے کھاؤں اس عمر میں. تو مجھے ایک تو ان کا منہ بند ہو جائے, بہت زیادہ گالی گلوچ کرتے ہیں, اور کئی دفعہ پولیس کو بلا لیا, بس بہت زیادہ اذیتیں دیتے ہیں. میں بھی کیا کروں, میں کہ یہ ان کی چوری کی عادت ہے, گاڑیوں کی عادت ہے, مار دھاڑ کرتے ہیں, گھر سے نکالنے کے لیے ڈیسپریٹ ہے. مجھے کوئی سمجھ نہیں آتی میں کیا کہاں جاؤں اور کس سے پوچھوں میں. ٹھیک ہے انشاءاللہ آپ کی بات میں نے سن لی, اور کوشش کروں گا کہ آخر میں اس کے اوپر تھوڑی سی بات چیت کر لوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان سوالوں سے پہلے, ان کالوں سے پہلے, اور کافی کالیں ابھی بھی ہیں, لیکن سوچ رہا تھا کہ یہ جو پہلا سوال ہے یتیم والا, یہ ذرا پورا کر دوں وقت کے اندر جتنا بھی ہو سکے. تو یہاں تک بات پہنچی تھی کہ یتیم جو ہوتا ہے وہ سوسائٹی کا کمزور ترین قسم کے صنف ہوتی ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لک آفٹر کی, اس کے پروٹیکشن کی, اس کی حفاظت کی بڑی ہی ترغیب دی ہے, اور جو احادیث آپ کے سامنے ذکر کی تھی بریک سے پہلے. اب اگلا مسئلہ یہ رہا کہ یہ کب تک یتیم رہتا ہے. تو جب تک کہ یہ بچہ بالغ ہو جائے تو اس وقت تک یہ یتیم ہے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے ابو داؤد شریف کے اندر, اور اس کے اندر حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بچہ جب تک بالغ ہوتا ہے اس وقت تک یہ یتیم رہتا ہے. جب بالغ ہو جاتا ہے اب اس کی یتامت, اس کے یتیم ہونا یہ اب ختم ہو جاتا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر بالغ ہونے کے بعد بھی اب اس کی ذہنی حالت یا اس کی جسمانی حالت یہ اس طرح رہو کہ وہ اپنے آپ کا دیکھ بھال نہیں کر سکتا, یا اپنے مال کا یا جائیداد کا وغیرہ دیکھ بھال نہیں کر سکتا, تو پھر اس کے دوسرے الگ طریقے ہیں. اب رہا یہ مسئلہ کہ پیسے کے بارے میں, تو یتیم کے والد صاحب فوت ہو گئے, اور ان کی وراثت سے جو بھی مال ان کے حصے میں آئے گا, چاہے یتیم لڑکا ہو یا لڑکی ہو, دونوں کو پورا اپنا حق ملے گا, اور وہ مال ان کا ہی ہوگا, اور اس کے اندر کوئی حصہ نہیں لے سکتا. ہاں البتہ اتنی بات ہے کہ اس وقت اس کو دیا نہیں جائے گا, کیونکہ یہ ابھی تک بالغ نہیں ہے, اور ان کو پتہ نہیں کہ اس کو کس طریقے سے خرچ کرے. اب جب یہ بالغ ہو جائیں تو اس وقت اس مال کو اس کے ذمے سپرد کیا جائے گا. اور اگر اس وقت بھی بلوغ کے وقت یہ اندازہ ہو کہ یہ اپنے مال کو صحیح طریقے سے خرچ نہیں کر سکتے, لک آفٹر نہیں کر سکتے, تو اس وقت بھی اس کو سپرد نہیں کیا جائے گا, بلکہ جو گارڈین ہے وہ اس کے مال کا دیکھ بھال کرے. باقی رہا کہ کس ترتیب, تو اولاً تو یتیم کی جو کفالت ہے وہ اس کی ماں کرے گی. اگر ماں نہیں ہے تو پھر اس کے دادا جان کریں گے, اور اگر دادا نہیں ہے تو پھر اس کے جو چچا ہیں وہ کریں گے. اور آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز دیکھ لو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر آئے تو آپ یتیم تھے, آپ کی کفالت آپ کی والدہ نے کی. والدہ ماجدہ جب دنیا سے رخصت ہو گئی تو آپ کے دادا جان عبد المطلب نے کی. آپ کے دادا جان عبد المطلب جب رخصت ہو گئے تو اس وقت ابو طالب, اس وقت بھی اور کوئی بھی نہ ہو تو پھر جو مسلمان آرگنائزیشنز ہیں. کاش کہ وقت زیادہ ہوتا تو اس کی پوری اور تفصیل بتلاتے, لیکن فی الحال وقت ختم ہو گیا ہے. اس طرح کریں گے, دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں, کسی اور موقع پر سوال کیا تو اور تفصیل سے انشاءاللہ عرض کریں گے. فی الحال دعا کے ساتھ اس نشست کو ختم کرتے ہیں, جو اسئلہ باقی رہ گئے وہ آئندہ موقع کے لیے انشاءاللہ.
الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ وہ جو ساتھی پوچھ رہے تھے کہ اپنے بیٹے کے لیے یا اپنے گھر والوں کے لیے یا شوہر کے لیے، اس کے لیے یہ دعا جو میں ابھی کر رہا ہوں، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، 19ویں پارے کے اندر ہے۔ یا رب العالمین تو ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ نصیب فرما، یا اللہ دین پر ہم سب کو استقامت نصیب فرما۔ یا رب العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں ان تمام کے اندر تو ہم سب کو حصہ نصیب فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت اور پناہ مانگی ہے ان تمام چیزوں سے حفاظت اور پناہ نصیب فرما۔ اور یا رب العالمین سب سے بڑی بات وہ تیری رضامندی ہے، یا اللہ دنیا اور آخرت کے اندر تو ہم سب کو اپنی رضامندی نصیب فرما۔ اور یا رب العالمین جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفا نصیب فرما، جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی بخشش اور مغفرت فرما۔ اور یا رب العالمین جتنے بھی پریشان حال ہیں سب کے پریشانیوں کو دور فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔